يلا صورني. يلا حبيبي. كم حسام فيك؟ إيراني إيراني. آه حجي. كم حسام باوي باوي. شكرا يا حبيبي الله يتقبل إن شاء الله. هلا بالزوار هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج جبارة سفر المعظم اور ہم نے ماشي شروع کی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں نجف اشرف میں حرم امیر کائنات سے ہم ماشي کریں گے انشاءاللہ. اور اس وقت میں نجف میں کافی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود ہے. 12-13 سفر سے لوگ ماشي شروع کرتے ہیں. ہم بھی شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ. راستے میں ہم آپ لوگوں کو ویڈیوز بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کروں گا انشاءاللہ. یہ حرم امیر کائنات ہے. السلام علیکم امیر المومنین. السلام علیکم علی ابن ابی طالب. انشاءاللہ آپ تمام مومنین کی نیابت میں ہم ماشی کریں گے انشاءاللہ. آپ سب کے لیے دعا کریں گے انشاءاللہ. اليوم الا كنت جاكم مو فلا كنت جاكم وقرمش اليوم بیا آقا تبرج خرمات داده. بیا خانم بیا آقا جان خرمات داده خرمات. عباس ايه دروشك على احلى هاقا وذلك عيطون شو اربع اربع ايام ياخذوا هاقا Thank you.
تفضل الزوار لفات فلافل حارة تفضل. اللهم صل على محمد وآل محمد. اس وقت کربلا کی طرف مشی جاری ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں زائرین کی کثیر تعداد میں اس وقت کربلا کی طرف روان ہیں.